السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان ایک بلوچ۔ آپ میرا یوٹیوب چینل ایک بلوچ دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، آج 25 دسمبر بروز جمعرات 2025 ہے۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے جیسا کہ پریڈکشن دی تھی الحمدللہ اس کے مطابق پنجاب، تھل، کے پی، کشمیر، گلگت بلتستان، بلوچستان کے کئی علاقوں میں اچھی بارش ہوئی۔ ناظرین، تقریباً 2.5 ماہ بعد بران رحمت ہوئی، جس سے موسم پر بھی اچھے اثرات پڑ رہے ہیں الحمدللہ، اور فصلات پر بھی اچھے اثرات پڑ رہے ہیں۔ ناظرین، آگے موسم کی بات کریں تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی بارشیں دیکھنے کو ملیں گی۔ ابھی تک تو شمالی جو سرد ہوائیں، خشک سرد ہواؤں کا دباؤ ہے۔ موسم دن کو تو صاف ہوتا ہے تھال کے علاقوں میں، پنجاب کے علاقوں میں، لیکن ان کی جو شدت ہے سرد ہواؤں کی آہستہ آہستہ ڈاؤن ہو رہی ہے، جس کے بعد دوبارہ مطلع ابرآلود ہوگا۔ اگلے 3 دنوں کے دوران زیادہ تر مطلع ابرآلود ہوگا۔ کسان حضرات جو گندم پر سپرے کا عمل ہے پنجاب کے تھل کے علاقوں کے یا کے پی کے علاقوں کے، تو جلد از جلد وہ سپرے کا جو عمل ہے وہ کمپلیٹ کر لیں۔ اس کے بعد دوبارہ دھند آئے گی۔ تفصیلات کی طرف چل دیں، ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیں ناظرین، آگے کسان بھائیوں کو ضرور شیئر کر دیں۔ 26 دسمبر سے لے کر جنوری کے پہلے ہفتے تک آپ کو ڈیٹیل بتاتے ہیں مختصراً۔ ناظرین، 1 جنوری تک تو زیادہ تر بلائی علاقوں کا موسم صاف رہے گا، لیکن 29 دسمبر سے 3 جنوری کے دوران بلائی کے پی کے، کشمیر، گلگت بلتستان، بلائی پنجاب میں مطلع ابرآلود رہے گا زیادہ تر۔ کہیں کہیں ہلکی سے درمیانی بارش دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ بلند پہاڑی علاقوں میں ہلکی برف باری بھی دیکھنے کو ملے گی۔ اس کے علاوہ تھل کی بات کریں ناظرین، تو ہمارے جو تھل کے کسان حضرات ہیں وہ سولر پر جو آبپاشی کر رہے تھے، جن میں بھکر، میاں والی، کلور کوٹ، پپلا، ڈیرہ اسماعیل خان بشمول لیا کے علاقے ہیں، مظفر گڑھ، نورپور تھل کے، خوشاب کے علاقے ہیں۔ آنے والے دنوں میں دن کو مطلع ابرآلود رہے گا، ہلکے بادلوں کی آمد و رفت جاری رہے گی، لیکن ناظرین ہفتہ یا اتوار سے دوبارہ ان علاقوں میں دھند چھا جائے گی۔ مزید 3 دن تک شدید دھند دیکھنے کو ملے گی تمام روٹس پر۔ تو اس کے علاوہ جنوری کے پہلے ہفتے میں کہیں کہیں ہلکی سے درمیانی بارش ہو سکتی ہے، جس کی ڈیٹیل وقت کے ساتھ ہم آپ کو ضرور دیں گے۔ بہرحال جنوری کے پہلے ہفتے میں بارشوں کا ایک سپیل موجود ہے، انشاءاللہ وقت کے ساتھ اس کی بھی ڈیٹیل ہم آپ کو دیں گے۔ اس کے علاوہ شمال شرقی بلوچستان، جنوبی بلوچستان میں زیادہ تر مطلع ابرآلود رہے گا، ہلکے بادلوں کی آمد و رفت جاری رہے گی۔ دسمبر کے آخری چند دنوں یا جنوری کے پہلے ہفتے میں کہیں کہیں ہلکی سے درمیانی بارش شمال شرقی بلوچستان میں دیکھنے کو ملے گی انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ بات کریں جنوبی پنجاب کی، جن میں ملتان، مظفر گڑھ، بورے والا، اس کے علاوہ صدق آباد، رحیم یار خان کے علاقے ہو گئے، بلائی سندھ کے علاقے ہو گئے، پاک پتن، اوکاڑا، سہیوال، خانیوال کے علاقے، لاہور، فیصل آباد، ٹوبہ ٹیک، سنگھ، گوجرا، سرگودا کے علاقے ہو گئے۔ اس کے علاوہ گجرانوالا، سیالکوٹ، ڈسکا، ننکانہ کے علاقے، وزیر آباد، سمڑیال کے علاقے، ناروال کے علاقے، بیشتر علاقوں میں اگلے 3 سے 4 دنوں کے دوران رات اور صبح کو شدید دھند رہے گی۔ جتنے بھی موٹر ویز کے سیکشنز ہیں متاثر رہیں گے۔ اگلے یعنی 1 جنوری تک زیادہ تر دن کو مطلع ابرآلود رہے گا، رات اور صبح کو شدید دھند ہوگی، لہٰذا شدید دھند کے پیش نظر غیر ضروری سفر نہ کریں، موٹر وے پر تیز رفتاری سے اجتناب کریں، فوگ لائٹس کا استعمال کریں۔ انشاءاللہ جنوری کے پہلے ہفتے میں دھند میں کمی کے امکانات موجود ہیں، اور بارش کا سپیل بھی اس کی بھی توقعات ہیں، انشاءاللہ اس کی ڈیٹیل جلد آپ کو دیں گے۔ خطے پوٹھار کی بات کریں تو یہاں پر بھی زیادہ تر موسم خشک رہے گا، ہلکے بادلوں کی آمد و رفت جاری رہے گی۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔